नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना ENT सर्जन आपकी खिदमत में हाजिर है। कुछ लेटेस्ट और मुफीद जो मालूमात हैं ENT के मतलब, क्योंकि ENT के लिए मैंने पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा टेलीविजन पे PTV जब होता था उस वक्त भी लेक्चर दिए, ताकि लोगों को कुछ इन बीमारियों के मतलब आगाही हो। ये छोटे बच्चे जो होते हैं ना, स्मॉल चिल्ड्रन, उनमें नाक की बंदिश बहुत देखने में आई है। हमारी जो पहली कॉन्फ्रेंस जहाँ से हमने ज़िंदगी में ENT के शोबे में कुछ स्टार्ट लिया था प्रॉपर, वो पहली कौमी कॉन्फ्रेंस थी। जनरल ज़ियाउल हक साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान तशरीफ़ फरमा है, साथ गवर्नर जिलानी साहब बैठे हुए हैं जो पंजाब के मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर भी थे, स्ट्रॉन्गेस्ट गवर्नर ऑफ द टाइम, और साथ ही क्या कहते हैं डॉक्टर नसीरुद्दीन जोगेज़ई साहब वफाकी वज़ीर सेहत हैं। मैं खिताब कर रहा हूँ ऑडियंस को। ये कॉन्फ्रेंस जो थी इस सिलसिले में एक संगमीन था कि पाकिस्तान में भी नाक कान गले के लिए साइंटिफिक बुनियादों पे काम हो सके। इस सिलसिले में मैं जाके जनरल ज़ियाउल हक साहब से इस्लामाबाद में मिला, उन्हें इनवाइट किया और रिक्वेस्ट की कि आप पहली कौमी कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान में पहली दफ़ा लाहौर में मुनक़द हो रही है उसके लिए स्पेशल आप आए। ही वॉज वेरी काइंड एंड डिड ए बिग फेवर, स्पेशली ही मेड ए विजिट फ्रॉम इस्लामाबाद टू लाहौर टू इनाग्रेट दिस कॉन्फ्रेंस। इस कॉन्फ्रेंस से फ़ायदा ये हुआ कि तमाम फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान में ENT के लिए एक्टिव हो गई। अब आगे मैं चलता हूँ कि नाक की मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस में मुख्तलिफ बातें हुई हैं। पहली कॉन्फ्रेंस में एक स्टार्ट था, बाद में असल जो फिर देखने वाली बात थी वो ये हमारी लव द नोज़ कॉन्फ्रेंस है 1999 में। बहुत बड़ा ये ब्रेक थ्रू था कि जिसमें लव द नोज़ कॉन्फ्रेंस का मतलब ये था कि नाक खुला रहना चाहिए। अब जो बच्चे हैं उनमें भी खुला रहना चाहिए, जवानों में, बूढ़ों, बच्चे तो बेचारे मासूम होते हैं, उनके नाक में से निशान आ रहा होता है, मुंह खुला होता है, ये आप देख सकते हैं। उसके लिए एक सिस्टम को ठीक करना बड़ा ज़रूरी है। नाक का मेन फंक्शन है हवा को अंदर ले जाना। नाक के अंदर 3 फंक्शंस होते हैं। हवा अगर गर्म है तो उसको उसने ठंडा कर देना, टू रेगुलेट द टेम्परेचर। नंबर 2, टू रेगुलेट द ह्यूमिडिटी, टू फिल्टर द एयर, यानी गंदी और ठंडी हवा नाक में से गुजर कर जब गले में जाए वो गले को जाके तंग ना करे, वरना गंदी और ठंडी हवा डायरेक्टली जो बच्चे मुंह के जरिए मुंह खोल के सांस लेते हैं उनके फिर गले अंदर से देख सकते हैं टॉन्सिल मुतवर्रम हो जाते हैं, फिर वो साउंड बॉक्स में जाती है तो बच्चों की आवाज़ ख़राब हो जाती है, लेरिंजाइटिस हो जाता है, उससे नीचे जाते हैं तो चेस्ट इन्फेक्शन। तो इस सिलसिले में काफ़ी काम हुआ है। हमारी ये जो जापान में टोक्यो में कॉन्फ्रेंस थी, मैंने उसको भी अटेंड किया। वहाँ पर ये हिल्टन होटल के बाहर मैं खड़ा हूँ, यानी टोक्यो एक बड़ा प्रॉपर वेल प्लान्ड सिटी है। मैंने देखा है मेडिकल के शोबे में भी बहुत काम है उनके लिए। सबसे बड़ी बात यह है कि ये डेलीगेट्स के साथ मैं जापानीज के साथ खड़ा हूँ कि नाक कान गला ये इंपॉर्टेंट शोबे हैं, एक का लिंक दूसरे का, दे आर लाइक 3 इंटरकनेक्टिंग रूम्स। तो नाक के लिए वहाँ पर यही स्लोगन था कि नाक अगर बंद है तो बच्चे का उसके लिए इन्वेस्टिगेट किया जाए। अमूमन बच्चों में नाक के पीछे एडिनाइड्स होता है, हुदूद, वो जहाँ कौवा लटकता है गले में जाके वहाँ उसके पीछे एक मैस होता है विच obstruct the nasal passage. The child is not then breathing from the nose, he is breathing from the mouth. Especially at the night, the parents should watch the children कि बच्चे जो है वो मुंह के जरिए सांस ले रहे हैं या नाक के जरिए सांस ले रहे हैं, वो रात को बिल्कुल प्रॉपर एक पता चल जाता है। अगर एडिनाइड्स हैं, प्रॉपर ENT स्पेशलिस्ट के पास आप गए हैं। इसके लिए हमारी जो कॉन्फ्रेंस है नोज 2000 एंड बियॉन्ड कॉन्फ्रेंस वाशिंगटन DC में कन्वेंशन हॉल में, वहाँ पर एक ही चीज़ पे जोर दिया गया कि अगर एडिनाइड्स हैं, इससे पहले कि वो बच्चे की शक्ल और अकल को ख़राब कर दे। मैंने देखा, मेरा ये न्यू हॉस्पिटल लाहौर बड़ा एक्सपीरियंस है, मैंने एक ज़िंदगी का तवील हिस्सा वहाँ काम किया है। ये सबसे बड़ा और ओल्डेस्ट हॉस्पिटल है इन द साउथ एशिया। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज है, वहाँ मैंने स्टूडेंट को पढ़ाया भी MBBS के जो 4th ईयर फाइनल ईयर के थे। ये पटियाला ब्लॉक में मैं किंग एडवर्ड के प्रिंसिपल के साथ जा रहा हूँ। यहीं लेक्चर थिएटर 3 में मैं लेक्चर देता था नाक कान गले की बीमारियों पर। किंग एडवर्ड के स्टूडेंट्स को, वो द टॉप स्टूडेंट्स, टॉप मेरिट पे आते थे वहाँ पर। कोई ये दाएं बाएं वाली सीटें नहीं थी कि कई में कोई इधर से घुस जाए कोई उधर से। दे वर लाइक द सिविल सर्विसेज अकेडमी। मेरिट पे आते थे,
ٹاپ پوزیشن میں ہوتے تھے، بچے یہاں سے MBBS کرتے تھے اور دنیا کے ٹاپ موسٹ ممالک امریکہ انگلینڈ میں جا کے دے میک دیئر نیم اینڈ فیم۔ اب بات تو چلی تھی ناک کی، اب ناک کے لیے وہاں میں لیکچر تھیٹر 3 میں جو ایڈینائڈس کا سیکشن میں ہی پڑھاتا تھا، نوز واز مائی پارٹ۔ اب کہ ناک میں بچوں کے لیے پرابلم دو چیزیں میں نے دیکھی ہیں۔ ون تھنگ از ایپسٹیکسس آلسو، بچوں میں نکسیر کی عام وجہ جو ہے وہ ناک کے پیچھے جو حدود ہے ایڈینائڈس، وہ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ اب ایڈینائڈس کا اگر آپریشن بر وقت ہو جائے تو بچے کے کان میں پانی نہیں پڑے گا، یعنی سیکریٹری اوٹائٹس میڈیا ہم اس کو کہتے ہیں اپنی زبان میں بڑی باتوں کو سمپل رکھنا چاہتا ہوں۔ اب جب وہ کان کے پردے کے پیچھے سیکریٹری اوٹائٹس میڈیا ہوگا، بچہ منہ کھلا ہوا ہے اور اس کو سننے میں پھر اس کو پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ بچہ پراپر نہیں سن رہا، تو پھر اس میں چیک کر کے ہم کان کے پردے میں ایک گرومر ٹیوب لگا دیتے ہیں، اس میں سے پانی باہر نکلتا رہتا ہے، سیکریشنز ختم ہو جاتی ہیں، اور اس کے بعد بچہ جو ہے اگر ضرورت ہو تو اس کو ہم آلہ سماعت بھی لگا دیتے ہیں، ساتھ اس کی اسپیچ تھیریپی شروع ہو جاتی ہے تاکہ بچے کا کوئی نقصان نہ ہو۔ ناک کے میں یہ بیماری جو ایڈینائڈز ہے اس کے اوپر کافی ورک ہوا ہے۔ پھر ہماری نیکسٹ کانفرنس جو تھی وہ ایجپٹ میں تھی، میں کیرو میں گیا ہوں، وہاں بھی انہوں نے ایڈینائڈز کو ڈسکس کیا کہ ایک تو ویسے ہی ہے کہ یہ اس کا ٹائم پیریڈ بڑا تھوڑا سا ہوتا ہے، ٹانسل کا آپریشن تو آپ 10 سال میں بھی کر سکتے ہیں، 15 سال 20 سال کی عمر میں۔ اب ایڈینائڈز ہے وہ جو جتنی جلدی ہو جائے اس کو نکال دینا چاہیے تاکہ بچے کو irreversible ڈیمیج نہ ہو جائے۔ بچے جو چھوٹے ہوتے ہیں ان کی شکل اور عقل، منہ بھی جب وہ منہ کے ماؤتھ بریدنگ کرتے ہیں بیچارے کافی اسٹرگل کرتے ہیں، تو اس لیے پھر ان کی میری سیننگ ہوتی تھی۔ میرا جو PTV پہ پروگرام ہوتا تھا ہیلتھ فورم، جس کو میں لاہور سے بھی میں نے اس کو کیا ہے، اور اس کے بعد اسلام آباد جا کے بھی میں لیکچر دیتا تھا PTV سینٹر اسلام آباد سے۔ پھر کبھی کبھی کراچی میں اسٹیڈیم روڈ پہ جو PTV سینٹر تھا، تسنیم اسلم میری پروڈیوسر ہوتی تھی وہاں پر ایڈینائڈز کے اوپر میں نے میکسیمم لوگوں کو اویئرنیس دی ہے کہ چھوٹے بچے ہیں، میں ٹھیک ہے ان کی تعلیم کا بھی خیال کریں، ان کی دیکھیں کہاں پر ان کی رجسٹریشن ہوگی، بچوں کی لاکھوں روپے ماں باپ جا کے جمع کروا دیتے ہیں، پھر اس کے بعد تعلیم کے لیے اچھی بات ہے، بٹ دس اسٹیٹ وے is advice to you is give preference to the health of the children, number 1, then education۔ اب وہ ایڈینائڈز ہے بر وقت اگر نہیں نکلا بچہ ڈیف ہو جائے گا۔ ڈیفنس کی عام وجہ چھوٹے بچوں میں یعنی ایڈینائڈز کی وجہ سے کان متاثر ہو جاتے ہیں، ناک میں سے بلڈ آنا شروع ہو جاتا ہے، بعض اوقات بچے کی نہ شکل رہ جاتی ہے نہ عقل ہے، اسکول میں بھی ہے تو وہ پیچھے جانا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ میری اپنی پریکٹیکل باتیں ہیں جو میں نے میو ہاسپٹل لاہور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں پر میکسیمم پیشنٹس میں نے دیکھے ہیں، زندگی کا ایک طویل حصہ وہاں گزارا ہے اور مریضوں کی فری خدمت کی، جو البتہ میرا پرائیویٹ پیشنٹ ہوتے تھے۔ ساتھ ہی ایک البرٹ وکٹر ہاسپٹل ہے جس کو EVH گورا وارڈ کہتے ہیں، وہاں پر کسی زمانے میں کراچی سے پشاور تک ٹاپ موسٹ لوگ آتے تھے، پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی وہاں داخل ہوتے رہے، ججز آف سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، ہر بندہ EVH۔ اور before partition only the white skinned people used to get admission in that hospital, that was so prestigious۔ یہ عام سی جگہ نہیں ہے جہاں پر اللہ نے مجھے موقع دیا۔ EVH البرٹ وکٹر ہاسپٹل جہاں پر پرائیویٹ مریض داخل ہوتے تھے، البتہ جو افورڈنگ نہیں ہوتے تھے ان کو ہم میو ہاسپٹل کے جنرل وارڈ میں داخل کرتے تھے، آپریشن کرتے تھے۔ اب ان کی دعائیں کہ میں نے یہ 5ویں سال کی ENT کانفرنس آپ دیکھ سکتے ہیں، اللہ کی مہربانی سے دلی میں جا کے میں نے اس کا افتتاح کیا، موم بتی جلا کے 5000 ڈاکٹر نیچے بیٹھے ہوئے کلیپنگ کر رہے تھے، اور آئی واز ڈوئنگ دی کینڈل لائٹنگ سیریمنی۔ میرے ارد گرد انڈیا کے ہیلتھ منسٹر راما داس، ان کے میڈیکل کور کے ہیڈ ایڈمرل VK سنگھ، راکیش فرام نیپال، پھر پروفیسر ایبی وکرم فرام سری لنکا، مطلب بے شمار جو ایک اکٹھ تھا۔ وہاں پر موقع ملا، وہاں بھی ایڈینائڈز کا ذکر ہوا۔ ایڈینائڈز کے لیے آپ نے دلی میں جو ہماری یہ 5th سال کانفرنس کا جو پہلا سیشن تھا، سائنٹیفک سیشن، آئی چیئر دیٹ سیشن، میرے ساتھ وہاں بھی ایڈمرل VK سنگھ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایڈمرل VK سنگھ جو DG آرم فورسز میڈیکل سروسز آف انڈیا، ساتھ انڈیا کے ENT کے پریزیڈنٹ، کہ ناک میں کے پیچھے جو ایڈینائڈز ہیں اس کے معاملے میں بیکم ویری کیئرفل۔ ٹانسل میں آپ آگے پیچھے کر سکتے ہیں، اس کا ٹائم پیریڈ بہت ہوتا ہے۔ ایڈینائڈ جو ہے وہ بڑی جلدی پھر نقصان دے دیتا ہے، اور 8 سال کی عمر میں جب پہنچتا ہے بچہ وہ ریگریس ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ٹائم پیریڈ بیسٹ از 2 years 3 years، جب بھی وہ بچہ کو پتہ چلے
ایڈینائڈس نکال دینا چاہیے. ایڈینائڈس بچوں کے چھوٹی عمر میں ناک میں سے رکاوٹ ناک میں سے سانس کی دشواری میں ویسے تو کئی وجوہات ہیں. الرجی بھی ہو سکتی ہے، الرجک رینائٹس ہوتا ہے، سائنوسائٹس ہوتا ہے، لیکن ویسے میکینیکلی جو میں نے دیکھا ہے، ایک تو ناک کی معمولی سی بعض اوقات ہڈی بھی ڈیویٹ کر سکتی ہے جس کو سیپٹل ڈیویشن کہہ سکتے ہیں. ناک میں غدود ہوتے ہیں، غدود چھوٹے چھوٹے وہ بن جاتے ہیں. الرجی کی وجہ سے چھینکیں آتی ہیں بچے کو، الرجک رینائٹس ہو سکتا ہے، ٹربینیٹ کی ہائپر ٹرافی ہو سکتی ہے. خیر یہ بڑی ٹیکنیکل ٹرم ہے جو میں آپ کو ذہن کو پریشان نہیں کرنا چاہتا. زیادہ ضروری یہ ہے کہ واچ کرے، ویٹ کرے، دین ٹیک ٹو دا ENT اسپیشلسٹ. اگر وہ آپ کو ایڈوائس دیتا ہے کہ ایڈینائڈس نکالنا ہے یا کوئی اور کرنا تو اس پر عمل کریں. تھینک یو ویری مچ.